شعر الله فإنها من تقوى القلوب ولن ترين صلوات محمد وآل محمد اللهم صل على محمد ایک بلند ترین صلوات پڑھ لیں محمد وآل محمد کا حضرات گرامی قدر ماتم داران شہداء بنی ہاشم ہم اور آپ اس وقت اس مقام پہ صرف اور صرف ایک ہی مقصد کے تحت جمع ہوئے ہیں اور وہ مقصد یہ ہے کہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کو بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو 18 بنی ہاشم میں بوسہ پیش کر سکے قرآن کریم کی ایک آیت کو تمہیداً سرنامہ سخن قرار دیا ہے آواز قدرت ومن یعظم شعر اللہ فإنها من تقوى القلوب جو کوئی بھی شعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے یہ بات اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے دل میں خوف خدا پایا جاتا ہے شعر اللہ یعنی وہ نشانیاں جو اللہ کی طرف منسوب ہیں وہ نشانیاں جن کو دیکھنے کے بعد خدا کے وجود پر ایمان آ جاتا ہے اور اہل بیت علیہ السلام سے بڑھ کر کائنات میں کوئی بھی بلند شعر اللہ نہیں ہو سکتا ہے اس لیے کہ علی کو دیکھتے جاؤ خدا کو پہچانتے جاؤ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پہ نظر پڑتے ہی خدا کی معرفت ہوتی ہے جناب زہرا کی سیرت کو دیکھ لے کائنات تو خدا کی معرفت ہوتی ہے امام حسن کو دیکھ لے تو خدا کی معرفت ہوتی ہے اور کیا کہنے میرے مولا حسین آپ کے کہ جس طرح سے آپ نے پوری کائنات کا رخ جنہیں بولا نہیں آتا ہے وہ خدا کے لیے آنکھیں نیچے رکھیں گے کہیں ایسا نہ ہو اکبر کا مصائب ہو رہا ہو آپ ناک میں آنسو نہ ہو لیلہ کی نظر تمہاری آنکھوں پہ پڑ جائے پروردگارا جسے میں نے ارمانوں